السلام علیکم تمام تک نے سننے کی امید کرنا سب خیریت سو اللہ پاک نے عزت و ایمان چو سو اج ایک ڈیتھ ہوئی ہے سارے مامون سیٹھی زمان ناس نے انہوں نے تو وہ اللہ کے پیارے گئے انہوں نے نماز جنازہ اج تقریباً 11:30 بجے نے قبر بھی بنانے لگے ہوئے تھے بقیہ جنازے نہیں تھوں کی ویڈیو دساں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال اللہ تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید کل نفس ذائقۃ الموت صدق اللہ مولانا العظیم۔ محبت کے ساتھ سارے حضرات درود پاک کا نذرانہ پیش فرمائیں۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا محبوب اللہ وعلی آلک و اصحابک یا رحمۃ للعالمین۔ اللہ تعالی جل مجدہ الکریم کی حمد و ثنا کے بعد تاجدار کائنات
रहमत दो आलम इमामुल अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह पर नूर के अंदर दरूद पाक पेश करने के बाद मैं और आप मरहूम व मग़फ़ूर की नमाज जनाजा के अंदर हाज़िर व शरीक हैं। दुआ है रब्बे कायनात मरहूम की सफ़र आखिरत के अंदर खैर फरमाए। हज़रात, मोहतरम सेठी मोहम्मद ज़मान साहब इंतहाई जब से इनके साथ ख़ास करके मेरा ताल्लुक़ हुआ, ये इंतहाई ईमानदार बंदे थे, खरे थे, मुखलस थे और नेक नमाजी थे। ये इनकी गवाही जब से मैंने देखा ये मैं दे रहा हूँ, और नेक गवाही हमेशा अल्लाह भी कबूल फरमाता है। दुआ करें अल्लाह जब हम जाएं तो हमारी भी नेक गवाहियाँ होनी शुरू हो जाएं। याद रखें दुनिया ये गुज़र जाती है हर शख्स की। मुझे याद है इस माह रमज़ान के अंदर इन्होंने एतकाफ़ की नीयत की, तो घर वालों ने कहा कि आप बुज़ुर्ग हैं, मुश्किल हो जाएगी। तो मेरे पास आए तो मैंने कहा बैठ जाएं, अल्लाह खैर करेगा। तो फिर कहने लगे भाई शाह साहब ने कह दिया अब मैंने बैठना ही है। तो फिर बड़ी खूबसूरती के साथ जब ये एतकाफ़ मुकम्मल करके उठे, जब दुआएं खैर की तो रोना शुरू कर दिया, गिरियाजारी शुरू की, और ये मैं गवाह हूँ इस पर। अभी हज से वापसी पर मुलाकात के लिए आए तो रोए। हज़रात, सच्ची बात है, जिसको अल्लाह की बारगाह का दर्द नसीब हो जाए और जिसकी आँखें अपने मालिक की याद में रोना शुरू हो जाएं, वो शख्स अल्लाह का बड़ा मकबूल होता है, वो बड़ा मकबूल होता है। अगर ये तकरीबन ये जो इबादत और बंदगी है, इंसान बादशाह है, साहिब सरबत है, साहिब माल है या कंगाल है, जैसा भी है, ये कुरान की मोहब्बत और अल्लाह और उसके रसूल की बारगाह के अंदर उसे झुकना नसीब ना हुआ, तो फिर वो इंसान कौन सा है, इंसानियत क्या है और उसका इस्लाम कौन सा है, जिस इंसान को जनाब अल्लाह की बारगाह के अंदर झुकना नसीब हो गया और रोना नसीब हो गया, वो शख्स कामयाब है। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ की, जब जहन्नम का वो सिलसिला सुना तो कहा मालिक इतनी आग, इतनी वसी जहन्नम तेरी, ये आग तो नहीं बुझेगी, इस आग की जो तू कैफियत कैसे बुझेगी। फरमाया जब मेरा बंदा मेरी बारगाह के अंदर झुक कर एक आंसू मेरी याद और दर्द के साथ खशियत के नूर के साथ बहाएगा, वो एक आंसू सारी जहन्नम की आग को बुझा डालेगा। तो ज़रा देखिए एक आंसू की इतनी ताकत है। तो जब बंदा अल्लाह के हुज़ूर झुकना शुरू कर दे, बग़ैर नमाज के, बग़ैर कुरान की तिलावत के अगर कहें हम साहिब इज़्ज़त हैं, कोई इज़्ज़त नहीं है। अगर हम अल्लाह के उस हुक्म और अमानत की भी ख़यानत कर रहे हैं, अमानत है ये नमाज हमें दी गई है, तफ़वीज़ की गई है, फ़र्ज़ की गई है, अगर वो पढ़ना छोड़ दें तो हम किस दर्जे के मुसलमान हैं और कहाँ खड़े हैं। ये अल्लाह का उस पर बड़ा करम होता है, बड़ा फजल होता है, जिसे अल्लाह सजदों से आशनाई अता फरमा देता है, जिसे अपनी बारगाह के अंदर बुलाकर वो सरबा सुजूद कर देता है और कुरान करीम की तिलावत का उसे शगफ अता फरमा देता है। हज़रात कोशिश करें, ये यहाँ खड़े होकर ये मौका किसी तकरीर का नहीं है, ये नसीहत का है, ये वसीयत का है। और यहाँ सूरत है, हुज़ूर फरमाते हैं मरने वाला कल गरीक डूबने वाले की तरह होता है। जैसे डूबने वाला हाथ हिलाता है मुझे पकड़ो, फरमाया मरने वाला भी ऐसे होता है। हाँ हाँ, जब तुम जनाजा पढ़ते हो, दुआ करते हो, अल्लाह उसे पार लगा देता है, उस पर करम और फजल फरमा देता है। इसलिए नमाज बेहतरीन अल्लाह के कुर्ब का ज़रिया, कुरान करीम बेहतरीन अल्लाह की रज़ा का ज़रिया, और फ़रामीन रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अमल करना बेहतरीन ये सूरतें हैं। ऐसी सूरत बनाएं, ज़िंदगी को ऐसा बाकिरदार रखें कि इलाके वाले भी नेक गवाही दें। और याद रखें हुजूर की बारगाह के अंदर भी
گواہیاں پیش ہوتی تھیں. جب کوئی فوت ہوتا پوچھتے کیسا تھا؟ حضور یہ ایسا تھا. فرمایا اگر ایسا تھا اہل ایمان کی گواہیاں ہیں, اللہ اسے جنت عطا فرما دے. تو یہ نیک گواہیاں, نیک شہادتیں اللہ سب کو یہ عطا فرمائے. مجھے آپ سب کو صاحب کردار بن کر زندگیاں بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کریم محترم سیٹھی محمد زمان صاحب کے جملہ لوائقین کو صبر جمیل عطا فرمائے اور ان کی آخرت کی منزل کو آسان فرمائے. یہ جو محبت آل رسول و محبت اصحاب کا جذبہ رکھتے تھے, اللہ اس کا انہیں قبر کے اندر بھی اجر عظیم نصیب فرمائے. آمین. اللہ مجھے آپ سب کو بے ریا و تصنع سے دور رہ کر عمل صالح, عمل خالص کی توفیق عطا فرمائے. نماز جنازہ کی تیاری کے لیے اپنی صفیں درست فرما لیں. جنازہ کی نیت سماعت فرمائیں. 4 تکبیرات نماز جنازہ فرض کفایہ. ثنا واسطے اللہ تعالیٰ کے, درود واسطے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے, دعا واسطے حاضر اس میت کے منہ میرا قبلہ کی طرف پیچھے. الافات وتقدیلنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات انك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. مالک ارض و سما, پروردگار عالم, تیری توفیق و فضل کے ساتھ جو ہم سب نے مرحوم کی نماز جنازہ ادا کی, اللہ قبول و منظور فرمائے. الہ العالمین مرحوم کو کروٹ کروٹ اپنی بارگاہ کا قرب اور جنتیں نصیب فرمائے. الہ العالمین سفر آخرت کے اندر آسانیاں پیدا فرما. الہ العالمین تقصیرات زندگی کی معافی عطا فرما. پروردگار عالم ان کی قبر حشر کی جملہ منازل کے اندر اللہ اپنی رحمتیں عطا فرما. قبر تا حد نگاہ کشادہ فرما. جو کلام مقدسہ پڑھی گئی اللہ سب کو ان کے ایصال ثواب کے لیے پیش کرتے ہیں. اللہ ان سب کا ثواب انہیں عطا فرما اور قبر کے سوالات و جوابات کے اندر آسانیاں پیدا فرما. تا حد نگاہ کشادہ فرما. اللہ جو دنیا کے اندر انہوں نے نیکیاں کی, اللہ ان نیکیوں کے تصدق ان کی قبر حشر کے اندر خیر عطا فرما. پاک پروردگار عالم جملہ لوائقین کو صبر جمیل اور اس پر جزائے عظیم نصیب فرما. اللہ ہم سب کو آخرت کی فکر عطا فرما. اللہ ہمارا ظاہر باطن پاک فرما. اللہ ہمیں اپنے خوف کا نور عطا فرما. نماز پنجگانہ کی توفیق عطا فرما. قرآن پڑھنے, سمجھنے, عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ زندگیاں اسلام والی, موتیں ایمان والی عطا فرما. قریب قبرستان کے اندر جتنے مسلمان مدفون ہیں اللہ سب کی بخشش اور مغفرت فرما. ہماری دعائیں قبول و منظور فرما. صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتہ. یا محمد سرور صلی یا محمد السلام علیکم. فرق بين أحد من رسلك قالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما كسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللہ اکبر اللہ اکبر. اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله على الفلاح. سے نہ زور رکھ پڑی اللہ بڑی نہ ٹھیک رکھ. اکبر اللہ
أكبر لا إله إلا الله یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ سب سے اولا نبی سب سے بالا اپنے غمزدوں کو رضا مجدہ دیجئے کہ ہے غمزدوں کو رضا مجدہ دیجئے کہ ہے بے قصوں کا سہارا آمین اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا واصحاب سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم صل عليه اللهم آتني عقلا كاملا وجسما صابرا ولسانا ذاكرا وقلبا منورا وعلما نافعا ورزقا واسعا ورزقا حلالا طيبا ودعاء مستجابا اے مولا پاک حضور نبی پاک صاحب العلا کے وسیلے جو بھی کلمات یہ بات نماز ناسک شفیع معظم دنیا کے اندر قبر و حشر کے روز ہماری مشکلوں کو حل فرمانے والے نبی کی بارگاہ ناز میں ہدیہ تحفہ نظر تعظیماً پیش کرتے ہیں قبول فرما آمین انبیاء مرسلین اصحاب رسول خاندان رسول جمیع اولیاء کاملین کے ارواح مقدسہ کو پیش کرنے کے بعد خاص کر کے جو حاضرین تشریف لائے سب کا آنا جانا اپنی بارگاہ عالیہ میں شرف قبول عطا فرما کر خاص کر کے مولا پاک شیٹھی محمد ضمیر زمان صاحب مرحوم مقبول کے ارواح کو پیش کرتے قبول فرما آنے والی منازل کے اندر اللہ آسانیاں عطا فرما قبر کو تحت نگاہ کو شادہ فرما جنت کے باغوں میں سے باغ بنا اے اللہ پاک اس طرح سرکار مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ نے سرکار فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ کے حوالے سے دعا فرمائی تھی یا اللہ فاروق اعظم کی قبر کو ایسے منور فرما جس طرح نے تیرے گھر کو منور فرمایا یا اللہ ہم بھی دعا فرماتے ہیں شیخی محمد زمان صاحب نے جو اپنی زندگی مسجد کے لیے جو ہے مدرسے کے لیے گزاری ہے اللہ پاک انہوں نے تیرے گھر کو آباد کرنے کی کوشش کی ہے اللہ اس کے بدلے انہیں قبر کے اندر آسانیاں عطا فرما ان کا جو گھر ہے اس کو قبر کو تحت نگاہ کشادہ فرما جنت کے باغوں میں سے باغ بنا نکیرین کے سوالوں میں اللہ آسانیاں عطا فرما جو بھی اس قبرستان کے اندر مدفون ہے اللہ نبی پاک کے غلام تمام کی آخر کی مناظر کو آسان فرما اے اللہ پاک ہم سب کو عزت والی زندگی عطا فرما دنیا سے جائیں تو ایمان والی موت نصیب فرما نبی پاک صاحب العلا کی محبت اصحاب رسول خاندان رسول اولیاء کاملین کی محبت عطا فرما جن سے سرکار دو عالم نے محبت کی اللہ ہمیں بھی ان سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرما اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم اے اللہ پاک جو بھی حضور نبی پاک کے غلام اہلیان اللہ انہوں نے تدفین کے آج تمام نے سلام کیا ہے اللہ پاک تشریف لائے سب کا آنا جانا اپنی بارگاہ عالیہ میں شرف قبول عطا فرما کر تمام کو دارین کی عزتیں عطا فرما عزت والی زندگیاں عطا فرما رسول دو عالم کی غلامی میں زندگیاں عطا فرما جب دنیا سے جائیں تو رسول دو عالم کی غلامی میں موت عطا فرما سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین